غالب انسٹیٹیوٹ اپنے قیام 1969 جب پہلی غالب صدی تقریبات کا انعقاد پوری دنیا میں ہوا تھا، غالب انسٹیٹیوٹ کا قیام عمل میں آیا. اس کے بعد سے غالب انسٹیٹیوٹ بین الاقوامی سطح کے 63 سیمینار منعقد کر چکا ہے، جس میں ہندوستان، پاکستان، بنگلہ دیش اور انگلینڈ، امریکہ، کینیڈا اور دیگر جو بستیاں ہیں اردو کی، وہاں کے تقریباً تمام اردو ادیب و دانشور یہاں تشریف لائے اور انہوں نے اپنے مقالات پیش کیے. ان مقالات کو ہم کتابی شکل میں شائع کرتے ہیں. غالب انسٹیٹیوٹ نے 200 کتابیں غالب، عہد غالب، محققین غالب، ناقدین غالب اور دیگر شعرا و ادبا پر شائع کی ہیں. ہماری ایک بہت رچ لائبریری ہے جس کے اندر 25,000 کتابیں ہیں، جن میں خاص طور سے غالب پر 2,000 کتابیں ہیں. ایک بہت عمدہ میوزیم ہے جس کے اندر غالب کے اوریجنل جو انہوں نے خود پہنے ہیں وہ ملبوسات ہیں، ان کی بیوی کے ملبوسات ہیں، ان کی استعمال کی ہوئی پلیٹیں ہیں اور دیگر اشیاء وہاں پر یا نادرات جو ہیں وہ غالب کے عہد کے ہیں یا ان کے استعمال کیے ہوئے ہیں. اس کے علاوہ ہم سیمینار، مشاعرے، ریسرچ اسکالر سیمینار، فخر الدین علی احمد میموریل لیکچر، توسیع خطبات اور دیگر پروگرام ہم لوگ منعقد کرتے ہیں. ہماری کوشش یہ رہتی ہے کہ شعرا و ادبا ہم لوگوں سے کنیکٹڈ رہیں اور کوشش رہے کہ ہم لوگ زیادہ سے زیادہ اردو اور غالب کو جو ہے اس کی ترویج اور ترقی کو اسی پھیلائیں. کرونا کے دوران غالب انسٹیٹیوٹ نے اردو، فارسی اور موسیقی کی کلاسز کا اہتمام کیا، جس میں 1123 طلباء نے رجسٹریشن کرایا اور 973 اسٹوڈنٹ جو ہے باقاعدہ اس میں ہمیشہ اس میں ان کی حاضری رہی. اردو میں 644 اسٹوڈنٹ تھے، اسی طرح سے پرشین کے اندر تھے، میوزک تھے اور وہ بہت ہی عمدگی اور کامیابی کے ساتھ میں ہمارا سیشن ختم ہوا. 27 دسمبر 2021 کو غالب کے یوم ولادت کے موقع پر ہم نے ایک پروگرام کا انعقاد کیا غالب انسٹیٹیوٹ میں، اور تمام جو اسٹوڈنٹ تھے، طلبہ تھے، ان کو سرٹیفکیٹ اسناد تقسیم کی، ان کو کتابیں تقسیم کی. اس کے علاوہ دیکھیے، میری ہم لوگوں کی یہ کوشش ہے کہ جیسے دیوان غالب ہے وہ اردو، ہندی کے علاوہ یا انگلش کے علاوہ جو ہے ہندوستان کی جو معروف زبانیں ہیں ان کے اندر آنا چاہیے. تو غالب انسٹیٹیوٹ اس نے اس مرتبہ یہ فیصلہ کیا ہے کہ دیوان غالب پنجابی، مراٹھی اور بنگالی کے اندر انشاءاللہ اسی سال جو ہے شائع ہو جائیں گے تینوں. اور آئندہ اور ہماری یہ پلاننگ ہے کہ ہم دلی سے باہر بھی سیمینار کرتے ہیں، تو آئندہ ہمارے ایک سیمینار بنگلور میں ہونے والا ہے انشاءاللہ مئی کے مہینے میں، عید بعد وہاں منعقد ہوگا. سپٹمبر میں بھوپال میں منعقد ہوگا. تو اس ادبی سلسلے کو جو غالب انسٹیٹیوٹ نے قائم کیا ہے اسے ہم لوگ جاری و ساری کیے ہوئے ہیں. آپ تمام حضرات کے تعاون کی ضرورت رہتی ہے اور آپ کے مفید مشوروں کی ضرورت ہے. بہت بہت شکریہ.